الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال له: إذا كان الثوب واسعا فالتحف به، يعني في الصلاة، ولمسلم فخالف بين طرفيه، وإن كان ضيقا فاتزر به. متفق عليه. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی مکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے قال له، سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، کیا کہا؟ اذا، جب، اور بعض روایات کے اندر ان کے الفاظ ہیں، ان شرطیہ جو ہوتا ہے نا، اذا، جب، کانا، ہو، الثوب، کپڑا، واسعا، کھلا، وسیع، فراخ، زیادہ، فلتحف بھی، تو اس کو اپنے بدن پر لحاف کی طرح لپیٹ لو، یعنی فی الصلاۃ، یعنی کہ نماز میں، ولی مسلم، اور صحیح مسلم کی روایت کے اندر الفاظ موجود ہیں، اور یہ الفاظ اس کپڑے کے لپیٹنے کی کیفیت کو واضح کر رہے ہیں. فخالف، پس مخالف کرو، بین طرفی ہی، اس کپڑے کے دونوں پلوؤں کو، یعنی اس کے دونوں پلوؤں کو مخالف طرف سے بدن پر لپیٹ لو، اور اس طرح لپیٹنے سے کپڑا کیا ہو جاتا ہے، وہ قابو ہو جاتا ہے، گرتا نہیں ہے. وَإِن كَانَ ضَيِّقًا، اور اگر ہو کپڑا تنگ، چھوٹا، فَتَّزِرْ بِهِ، تو اس کو تہبند بنا کر باندھ لو. متفق علیہ، اس حدیث کو بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. ولہما، اور صحیح ہے، ان کی روایت کے اندر موجود ہے، من حدیث ابی ہریرہ، تھا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، اور اس کے اندر الفاظ کیا ہیں، لا یصلی، کہ نماز نہ پڑھے، احدکم، تم میں سے کوئی ایک، فی الثوب الواحد، ایک کپڑے میں، لیسا، نہ ہو، علی عاتقی ہی، اس کے کندھے پر، اور بعض روایت کے اندر تثنیہ کا لفظ ہے، عاتقی ہی، کہ اس کے کندھوں پر، منہ، اس کپڑے میں سے، شیئن، کچھ بھی، یعنی اس کے کندھے پر اس کپڑے میں سے کچھ بھی نہ ہو، تو اس حالت میں بندے کو نماز نہ پڑھے. ان احادیث میں پہلی چیز تو یہ سمجھ لیں کہ دین اسلام سہولت پر مبنی دین ہے، آسانی پر مبنی دین ہے. اسلام انسان کے اوپر تنگی نہیں کرتا، انسان کے اوپر اللہ رب العالمین نے آسانی رکھی ہے، اور اس کی کیفیات کو مد نظر رکھ کر اسلام نے احکامات دیے ہیں. اگر کسی انسان کے پاس کپڑے ہی انتہائی کم ہیں، انتہائی تنگ کپڑے ہیں، اس کے پاس ایک ہی چادر موجود ہے، ایک ہی لباس موجود ہے، اور پورا لباس بھی موجود نہیں ہے، تو اس کے لیے اسلام کا حکم الگ آ گیا. اگر کسی کے پاس کشادہ کپڑے موجود ہیں، وسیع کپڑے موجود ہیں، کھلے کپڑے موجود ہیں، دو دو کپڑے اس کے پاس موجود ہیں، اس کے لیے الگ حکم دے دیا. تو یہ اللہ رب العالمین نے انسان کے احکامات کو مد نظر رکھتے ہوئے دین اسلام کو دین آسانی والا دین بنا دیا، کہ جس کو جو چیز اسلام کے اندر آسانی جتنی پیدا کر سکتا ہے بندے کو دے سکتا ہے اسلام، اس نے اس کو انسان کو آسانی دی ہے. تو پہلی جو حدیث آپ نے پڑھی، اس کے اندر جابر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ اگر بندے کے پاس کپڑا وسیع ہے، کشادہ ہے، کھلا ہے، تو پھر اس صورت کے اندر پورے بدن کو ڈھانپنا ضروری ہے، اور اگر کپڑا تنگ ہے، پورا نہیں ہے، چھوٹا کپڑا ہے، پھر اس وقت صرف ازار باندھنا ضروری ہے، اور وہ جو ازار ہوگا وہ ناف سے لے کر گھٹنے کے درمیان ہوگا. ناف اور گھٹنا جو ہے یہ صدر کے اندر نماز کی حالت میں شامل نہیں ہے، ران نماز کی حالت میں صدر میں شامل ہے، ویسے ران جو ہے صدر میں شامل نہیں ہے. مرد جو ہے مرد کی اور مرد کی ران جو ہے وہ صدر میں شامل نہیں ہے، نماز کی حالت کے اندر مرد کی جو ران ہے وہ صدر کے اندر شامل ہے.
اور جو اگلی روایت آپ نے پڑھی جو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اس کے اندر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے کہ بندے کے پاس ایک ہی کپڑا موجود ہے، صرف ایک کپڑا ہے، اب وہ کپڑے کو اس طرح باندھے کہ ازار بھی ہو جائے، ازار بھی کام دے دے، یعنی ستر مغلظہ کا بھی کام ہو، اور ساتھ میں اس کو اپنے کندھوں کے اوپر بھی ڈھانپ لیں، کیونکہ اگر کندھوں پر کپڑا نہیں ہوگا تو اس کی نماز نہیں ہوگی، کندھوں کو نماز کی حالت میں ڈھانپنا کیا ہے، ضروری ہے۔ اور یہ کب ہے؟ جب بندے کے پاس کپڑے زائد ہیں، اگر ایک ہی کپڑا بندے کے پاس موجود ہے، ایک ہی کپڑا بندے کے پاس موجود ہے، تو وہ صرف ازار باندھ کر بھی نماز ادا کر سکتا ہے، کیونکہ وہ مکلف نہیں ہے، اس کے پاس اب اتنا کپڑا ہے ہی نہیں۔ اور بعض علماء وہ کہتے ہیں کہ اگر دوسرا کپڑا انسان کے پاس موجود ہے، پھر بھی اگر وہ ایک کپڑے میں نماز پڑھتا ہے، تو وہ کہتے ہیں نماز تو اس کی ہو جائے گی، لیکن اس بندے نے سستی سے کام لیا، اس کو سستی سے کام لینا نہیں چاہیے۔ اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ اس کے پاس کپڑا وسیع موجود تھا، کھلا کپڑا موجود تھا، تو اس کو دونوں کپڑوں کا اہتمام کرنا چاہیے تھا، اور بہتر بھی یہی ہے کہ جب کپڑا کھلا موجود ہے تو دونوں کپڑوں کا اہتمام کرے، تاکہ بندہ اختلاف سے نکل جائے۔ اور جو نماز کی حالت میں کندھوں پر کپڑا رکھنا ہے، یعنی جو کندھے ہیں وہ ننگے نہ ہوں، اس کے وجوب اور استحباب کے اندر اختلاف پایا جاتا ہے کہ کیا یہ کندھے ڈھانپنا ہر نماز کے اندر ضروری ہے، وہ فرض ہے، نفل ہے، سب میں ضروری ہے، یا فرض کے اندر ڈھانپ لیں، نفل کے اندر کوئی اجازت ملتی ہے، یا یہ واجب ہے، مستحب ہے، کیا ہے؟ اس کے اندر علماء کا ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ کچھ علماء فرض نمازوں میں کندھوں پر وہ کہتے ہیں کپڑا ضرور ہونا چاہیے، اگر وہ ازار باندھ کر کندھوں پر کوئی رومال رکھ لے گا تو اس کی نماز کیا ہو جائے گی، جائز ہوگی۔ اور اگر وہ شخص نفل پڑھ رہا ہے تو کہتے ہیں نفل کے اندر اگر وہ کندھوں کے اوپر کپڑا نہیں ہے تو اس کی نماز ہو جائے گی۔ تو بہرحال اس کے اندر دین اسلام نے آسانی رکھی ہے، اگر بندے کے پاس کپڑا کشادہ موجود ہے تو پورے بدن کو ڈھانپنا ضروری ہے، اگر پورا بدن ڈھانپنے جتنا کپڑا نہیں ہے تو پھر وہ کپڑا ایک ہی کپڑا ہے، تو اس صورت میں اس کو ازار بھی بنائیں اور اس کو کوشش کریں کہ اوپر لا کر مخالف سمتوں میں سے کندھے کو باندھ دیں، تاکہ کندھوں کے اوپر جو ہے کپڑا آ جائے۔ تو جو ہاف بازو کے اندر نماز پڑھتے ہیں ان کی نماز کیا ہے، درست ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ بنیان کے اندر نماز پڑھتے ہیں جو بازو والی ہوتی ہے، اس میں درست ہے، ٹھیک ہے۔ تو کندھوں کا ڈھانپنا کیا ہے، نماز کی حالت میں ضروری ہے، لازم ہے۔ رسول مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کوئی بندہ اس طرح نماز نہ پڑھے کہ اس کے کندھوں کے اوپر کچھ بھی موجود نہ ہو۔ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔